مینو دربار بلایا تے رلایا بابا مینو دربار بلایا تے رلایا بابا مینو دربار بلایا تے رلایا بابا مینو دربار بلایا تے رلایا بابا
بار بلایا تے بلایا بابا جلایا گیا
فاطمہ کے در کو جلایا گیا فاطمہ کے در کو جلایا گیا فاطمہ کے در کو جلایا گیا فاطمہ کے در کو جلایا گیا فاطمہ تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں ہائے کیسے جی پاؤں گی بھیا کیسے جی پاؤں گی بھیا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں ہائے کیسے جی پاؤں گی بھیا کیسے جی پاؤں گی بھیا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں ہائے کتنی حسرت تھی میری شام سے واپس جانا کتنی حسرت تھی میری شام سے واپس جانا اب تو ممکن نہ رہا ہے قید تنہائی میں ہائے اب تو ممکن نہ رہا ہے قید تنہائی میں مجھ کو سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں سجاد نہ لے جا قید تنہائی میں ہائے کیسے جی پاؤں گی بھیا کیسے جی پاؤں گی بھیا کیسے